बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम अजीज़ तलबा। उम्मीद है बेटा आप लोग खैरियत से होंगे। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने आयत नंबर 15 तक पढ़ लिया था और पेज नंबर आपका 29 है, ठीक है। और पेज नंबर 29 पे आयत नंबर 15 ये हमने पढ़ ली थी और अब हमने आयत नंबर 16 यहाँ से स्टार्ट करनी है। और आयत नंबर 15 के अंदर ये चीज़ बयान की गई थी कि मुनाफिकीन का तस्करा चल रहा है कि मुनाफिकीन ने पहले तो ये कहा था कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों से और धोखे का वादा किया है। फिर आगे जाकर अगली आयत में ये बयान किया था कि मदीना वाला तुम्हारा कोई मकाम नहीं है, आज तुम यहाँ से जाओ चले जाओ। क्योंकि मैंने गज़वा बदर में देखा था कि मुसलमानों को फतह हुई थी और अब उन्होंने देखा कि काफ़ी सारे लश्कर आए हैं मुसलमानों पर हमला करने के लिए, इसलिए उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि आज तुम्हें फतह नहीं होगी। फिर जब ये उन्हें अंदाज़ा हो गया तो आप सल्लम से मुख्तलिफ बहानों से वो जनाब इजाज़त तलब करने के लिए आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हो कि हमारे घर खुले हुए हैं, उनकी निगरानी करने वाला कोई नहीं। अल्लाह ताला ने बताया था कि ये तो सिर्फ झूठ बोल रहे हैं, उनके घर खुले हुए नहीं हैं, इनकी हिफाजत करने वाले मौजूद हैं, सिर्फ ये भागने का इरादा कर रहे हैं। और अल्लाह ताला ने ये भी आगे फरमाया था कि ये मदीना इससे पहले भी अल्लाह ताला से वादा कर चुके हैं, क्योंकि हमने पढ़ा, आपने पढ़ा होगा गज़वा बदर के अंदर कि इन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम से क्या किया। अब्दुल्लाह बिन उबई, उसने अपने लोगों को जुदा कर लिया कि हमारी बात नहीं मानी गई लिहाजा हम लड़ते ही नहीं है। तो फिर जब मुसलमानों को फतह हुई तो फिर आ गए आप सल्लम के पास बातें और आप सल्लम को कहना कि हम वादा करते हैं कि हम इस आंदा हम इस तरह नहीं करेंगे। तो अल्लाह ताला ने उसके वादे को याद दिलाया, फिर ये फरमाया कि ये लोग ना सिर्फ मौत और कत्ल के खौफ से भाग रहे हैं। मौत और किसके खौफ से भाग रहे हैं? कत्ल के खौफ से भाग रहे हैं। तो अल्लाह ताला फरमाया कि अगर ये भाग भी जाएं कितना भागेंगे? एक दिन, दो दिन, एक महीना, दो महीने, एक ना एक दिन मौत में आकर क्या करना है, इनको पकड़ना है। अगली आयत जो है उसके अंदर हम आयत नंबर आपकी 16 शुरू हो रहे हैं। कुल मन ज़ल्लज़ी यासमुकुम मिनल्लाह, अब अल्लाह ताला की ज़ात ये फरमा रही है कि इन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन काफिरों से कह दो कि कौन तुम्हें अल्लाह की ज़ात से बचाएगा? अगर अल्लाह की ज़ात तुम्हारे साथ अच्छाई का अदा करना चाहें तो अच्छाई कोई रोक नहीं सकता, अगर अल्लाह की ज़ात तुम्हारे साथ बुराई का अदा करना चाहें तो कोई तुम्हारे साथ बुराई करने से, नुकसान पहुंचाने से तुम्हें रोक नहीं सकता, वही ज़ात है। क्यों? इन अल्लाह अला कुल्ली शाइन कदीर, बेशक अल्लाह की ज़ात क्या करने वाली है, हर चीज पर कादिर है। तो देखिए बेटा, इस इन आयात का जो लफ्जी मीनिंग है वो मैं यहाँ नहीं लिखूंगा, यहाँ मैं आपको लफ्जी मीनिंग बता देता हूँ और इसके साथ आपका मुहावरा तर्जमा जो है ये बुक में लिखा हुआ है। देखें, कुल कह दीजिए ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन ज़ल्लज़ी, कौन है यासिमुकुम, बचाएगा तुम्हें, मिनल्लाह, किससे? अल्लाह से। इन अरादा, अगर इरादा करें, बेकुम तुम्हारे साथ, सुआ, किसका? नुकसान का। अगर अल्लाह की ज़ात तुम्हारे साथ नुकसान का अदा करना चाहे तो कोई ताकत तुम्हें बचा नहीं सकती। औ अरादा बेकुम रहमा, और या इरादा करें तुम्हारे साथ किसका? रहमत का या मेहरबानी का। तो आगे अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई मददगार और दोस्त नहीं है। तो जब अल्लाह के सिवा तुम्हारा मददगार और दोस्त नहीं है तो तुम क्यों भाग रहे हो? ये मुनाफिकीन को वला यजिदूना लहुम मिन दूनिल्लाहि वलीय्यन वला नसीरा, वला यजिदूना, और नहीं पाएंगे उनके लिए, नहीं पाएंगे वो, वला यजिदूना, नहीं पाएंगे वो मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा, वलीय्यन, दोस्त, वला नसीरा, और मददगार। कद यालमुल्लाहुल मुनाफिकीन, अब ये बात ये देखें, देखें बेटा कि मुनाफिकीन खुद तो वो क्या करते थे, जा ही रहे हैं। अब वो लोग, अब जहरी बात है कि पक्के सच्चे मोमिन वो भी उनके जाने की वजह से के लोग कम हो रहे हैं, अब उनके दिलों में भी एक बात आई। अब ये मुनाफिक खुद तो जा रहे थे, अब सहाबा कराम और दूसरे पुख्ता मोमिनीन को भी क्या कह रहे हैं कि आ जाओ हमारे साथ चलो, आ जाओ हमारे साथ चलो। और अल्लाह ये फरमा रहे कि ये खुद तो जंग में आते नहीं है और उल्टा उन मोमिनीन को भी क्या कर रहे हैं, उनके हौसले मुतज़लज़ल कर रहे हैं। देखें, कद यालमुल्लाह, तहकीक अल्लाह ताला जानते हैं, अलमुअव्विकीना, रोकने वालों को, मिनकुम, तुम में से, वलकाइलीना, और कहने वाले होते हैं। और जब ये जा रहे होते हैं ना तो ये मोमिनीन को क्या कहते हैं, वलकाइलीना, और कहने वाले होते हैं, ये इख्वानहिम, अपने भाइयों को। मैंने यहां लिखा हुआ है अख, ये अरबी जुबान का लफ्ज है, इसका मतलब भाई होता है, इख्वान ये उसकी जमा है, ले इख्वान अपने भाइयों को क्या कहते हैं, हलुम्मा इलैना, हमारी तरफ आ जाओ, हमारी तरफ
آ جاؤ. ولا یاتون الباسا الا قلیلا, اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ ولا یاتون الباسا, اور نہیں آتے لڑائی میں الا قلیلا مگر تھوڑا سا. تو تھوڑا سا وقت یہ کیا کرنے, لڑائی کرنے کے لیے آتے ہیں اور زیادہ نہیں آتے. اب آگے بھی منافقین کا تذکرہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا جا رہا ہے اشیحتن علیکم, یہ تمہارے بارے میں بخل کرتے ہیں. اب دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں کہ انسان کے اوپر کیا ہوتا ہے, یا خوشی کے لمحات ہوتے ہیں یا غمی کے لمحات ہوتے ہیں. تو آگے منافقین کے اس طرز کو بیان کیا جا رہا ہے کہ جب خوف کا موقع ہوتا ہے نا, یہ جناب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کی آنکھیں پھر رہی ہوتی ہیں کہ کب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا کریں گے, کہیں گے کہ آپ چلے جائیں. اور جب خوف ختم ہو جاتا ہے تو جناب 30 مار خان بن کے آ جاتے ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا, ہم نے یہ کیا وہ کیا. اصل کیا ہوتا ہے, انہیں پتا ہوتا ہے کہ مال غنیمت ملنے والا ہے, تما ہوتا ہے. اس چیز کو کیا کیا جا رہا ہے, بیان کیا جا رہا ہے. دیکھیں اشیحتن علیکم, بخل کرتے ہیں تم پر, فاذا جاء الخوف, اور جب خوف آ جاتا ہے, پھر جب ڈر کا وقت ہے, رأیتہم, آپ ان کو دیکھیں گے. کن کو؟ منافقین کو. ینظرون الیک, وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہوں گے, وہ آپ کی طرف کیا کر رہے ہوں گے, دیکھ رہے ہوں گے. الیک تدور اعینہم, ان کی آنکھیں پھر رہے ہوں گے, کبھی ادھر دیکھیں گے کبھی ادھر دیکھیں گے کبھی ادھر دیکھیں گے. تدور اعینہم, اب اب ان کی کیفیت کو بیان کیا جا رہا ہے کہ ان کی آنکھیں کس طرح پھر رہی ہوں گی, کلذی یخشا علیہ من الموت, اس طرح ان کی آنکھیں پھر رہی ہوں گی جیسے موت سے رشی آ رہی ہو. یعنی کہ موت کے آثار, جب انسان مرنے کے قریب ہوتا ہے تو اس کے اوپر جو حالت اور کیفیت ہوتی ہے, کبھی ادھر دیکھتا ہے کبھی ادھر دیکھتا ہے, کبھی اس بندے کو دیکھتا ہے کبھی اس بندے کو, تو کافروں ان منافقین کی بھی یہی کیفیت ہوتی ہے. یہ تو تب ہے جب خوف ہوتا ہے, فاذا ذهب الخوف, اور جب خوف چلا جاتا ہے, خوف ختم ہو جاتا ہے, تو کیا کرتے ہیں, سلکوکم بالسنۃ حداد, تیز زبانوں کے ساتھ تمہارے بارے میں کیا کرتے ہیں, زبان درازی کرتے ہیں. آ جاتے ہیں جناب ہم نے یہ کیا ہم نے وہ کیا, ہمارے یہ مسائل تھے, ہم اس چیز کی وجہ سے چلے گئے. آگے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, اولائک السنہ, یہ لفظ ہے السنہ, یہ ایم سی کیوز میں آتا رہتا ہے. السنہ یہ جمع ہے لسان کی, اور لسان کہتے ہیں زبان کو. لسان کسے کہتے ہیں؟ زبان کو. حداد اس کا مطلب ہوتا ہے تیز, حداد کا مطلب کیا ہے؟ تیز. تو کیا کرتے ہیں, اشیحتن علیکم, اشیحتن الخیر, علیکم نہیں, اشیحتن علی الخیر, اور مال میں بخل کرتے ہیں. یعنی کہ جب خوف ختم ہو گیا, کافر چلے گئے, اب انہیں پتا ہے کہ مال غنیمت آنا ہے, اب یہ آگے بڑی بڑی باتیں بنا رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے, ریزن کہ مال غنیمت کے لیے. اللہ تعالیٰ آگے یہ فرما رہے ہیں, اولئک لم یؤمنوا, یہ تو وہ لوگ ہیں جو ایمان نہیں لائے. یہ ظاہری طور پر کیا کر رہے ہیں, دکھاوا کر رہے ہیں, بناوٹ کر رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں ہم مومن ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اولئک لم یؤمنوا, یہ وہ لوگ ہیں حقیقت میں ایمان نہیں لائے. تو اللہ تعالیٰ کیا کریں گے, فحبط اللہ اعمالہم, ان کے اعمال کو اللہ تعالیٰ برباد کر دیں گے, جتنے بھی انہوں نے اعمال کیے ہیں ان کو ضائع کر دیں گے. وکان ذلک علی اللہ یسیرا, اور ان کافروں کے اعمال کو ضائع کرنا یہ اللہ کے لیے کیا ہے, آسان ہے. کیوں, ان اللہ علی کل شیء قدیر, کہ اللہ کی ذات ہر چیز کے اوپر کیا ہے, قادر ہے. اللہ کی ذات ہر چیز کے اوپر کیا ہے, قادر ہے بیٹا. ٹھیک ہے میرے بیٹا, تو دیکھیں ایک مرتبہ دوبارہ سمجھ لیں کہ جب خوف آتا ہے, یہ پہلی بات, تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بخل کرتے ہیں. دوسری بات, جب خوف ہوتا ہے تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور تیسری بات, کس طرح دیکھتے ہیں, کہ ان کی آنکھیں پھر رہی ہوتی ہیں, اور ان کے اوپر ایسے جیسے موت کے آثار چھا رہے ہوں. چوتھی بات, جب خوف ختم ہو جاتا ہے, تو خوف ختم ہونے کے بعد تیز زبانوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں زبان درازی کرتے ہیں, اور کیا ہے, مال میں بخل کرنے والے ہوتے ہیں. چھٹی بات, اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, اولئک لم یؤمنوا, یہ وہ لوگ ہیں جو ابھی تک ایمان نہیں لائے, اور اللہ تعالیٰ کیا کریں گے, فحبط اللہ اعمالہم, ان کے اعمال کو برباد کر دیں گے. وکان ذلک علی اللہ یسیرا, اور یہ اموال کا برباد کرنا یہ اللہ تعالیٰ پر آسان ہے. اموال کا برباد کرنا یہ اللہ پر کیا ہے, آسان ہے. اب آخری آیت ہے, یہ موسٹ امپورٹنٹ آیت ہے, اور یہ بورڈ میں ترجمہ کے طور پر آ جاتی ہے. اب اس کے اندر بھی منافقین کا تذکرہ ہے. اب اس کو سمجھ لیں پہلے کہ اس میں منافقین کی کس خاصیت کو, کس خصلت کو, کس عادت کو بیان کیا جا رہا ہے. اس عادت کو بیان کیا جا رہا ہے کہ اب چونکہ گروہ, کافی سارے گروہ مل کر مدینہ منورہ پر حملہ کرنے کے نیاز سے آئے تھے, اب ان منافق لوگوں کا گمان یہ تھا کہ اب مسلمانوں کو یہ ختم کر کے ہی جائیں گے. ان کا گمان کیا تھا کہ یہ مسلمانوں کو ختم کر کے ہی جائیں گے. اب انہوں نے سوچا, اس لیے تو یہ لوگ کیا کر رہے تھے, آپ پچھلے ہم نے پچھلے دن پڑھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کر رہے تھے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کرنے کے بعد یہ بار بار کیا کر رہے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت طلب کر کے گھر جا رہے تھے. ان کی مائنڈ میں یہ تھا کہ اب کیا ہوگا, مسلمانوں کو یہ ختم کر کے جائیں گے, اور گروہ تو گیا نہیں,
رہو تو یعنی کہ وہ رہے نہیں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی کیا کی مدد کی کس کے ذریعے فرشتوں کے ذریعے اور ہوا کے ذریعے وہ یہاں سے چلے گئے اللہ تعالیٰ اب ان کی ایک دلی تمنا اور آرزو کا ذکر کر رہے ہیں کہ ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ یہ کیا رہیں دیہات کے اندر رہیں اور دیہات میں رہ کر تمہارے بارے میں صرف خبریں پوچھتے رہیں تمہارے بارے میں صرف پوچھتے رہیں ہاں جی مدینہ والوں کو کیا حال ہے مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور کس قسم کی کیفیت ہے اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ تمہارے درمیان بھی موجود ہوں یہ تو وہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی آرزو یہ ہے کہ یہ مدینہ سے باہر ہوں کسی دیہات میں لڑنا نہ پڑے مسلمانوں کے ساتھ مقابلے میں شریک نہ ہونا پڑے اور اگر یہ تمہارے ساتھ بھی ہوتے نا ابھی تو کیا ہے بہانے بنا کر دفع ہو گئے ہیں اپنے گھروں کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لے لی ہے اگر یہ تمہارے پاس بھی ہوتے پھر بھی یہ نہ لڑتے مگر تھوڑا سا دیکھیں جی یحسبون الاحزاب خیال کرتے ہیں یحسبون وہ منافق گمان کرتے ہیں الاحزاب فوجوں کے متعلق یا لشکروں کے متعلق لم یذهبوا کہ وہ نہیں گئی وہیں یاتی الاحزاب ہو اور اگر لشکر آ جائیں وہ کا مطلب اور ان کا مطلب اگر یاتی کا مطلب آئیں الاحزاب و لشکر یودو تو یہ تمنا کرتے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے یہ کیا کرتے ہیں تمنا کرتے ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے لو انہم بادون فی الاعراب کہ کاش وہ دیہات میں بسنے والے ہوتے کاش وہ کیا ہوتے دیہات میں بسنے والے لو انہم بادون کاش وہ ہوتے بادون رہنے والے فی الاعراب دیہات میں کیا کرتے پھر یس الونا سوال کرتے ان امبائکم تمہاری خبروں کے متعلق تمہاری خبروں کے متعلق ولو کان فیکم اور اگر تمہارے درمیان بھی ہوتے تم میں بھی موجود ہوتے ما قاتلوا الا قلیلا نہ لڑتے مگر بہت ہی کم ٹھیک ہے بیٹا یہ آپ کی آیات تھی اور یہ رکھو آپ اس کے اندر جتنے آپ کے ایکسرسائز کے شارٹ ہیں یا اس کے علاوہ جو آپ کے ایڈیشنل شارٹ ہیں ان کو ہم کریں گے اور اس آیت رکوع میں جو سب سے آخری آیت ہے یحسبون الاحزاب لم یذهبوا وان یاتی الاحزاب یودون لو انہم بادون فی الاعراب یسالون عن انبائکم ولو کانوا فیکم ما قاتلوا الا قلیلا یہ آیت بہت ہی امپورٹنٹ ہے یہ بورڈ میں آتی رہتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ یہ آیت پیج نمبر 29 پہ وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ لَا مُقَامَ لَكُمْ فَارْجِعُوا وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ النَّبِيَّ مِنْهُمُ النَّبِيَّ وَيَقُولُونَ إِنَّ بُيُوتَنَا عَوْرَةٌ وَمَا هِيَ بِعَوْرَةٍ إِن يُرِيدُونَ إِلَّا فِرَارًا وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِم مِّنْ أَقْطَارِهَا ثُمَّ سُئِلُوا الْفِتْنَةَ لَآتَوْهَا وَمَا تَلَبَّصُوا بِهِ إِلَّا بِهَا إِلَّا يَسِيرًا تو یہ آیت بیٹا اور سب سے پہلی آیت بصیرہ یہ آیت موسٹ امپورٹنٹ ہے یہ بورڈ میں آپ کی آتی رہتی ہیں تو چل آگے دیکھیں بیٹا ہم ایکسرسائز کرنے لگے ہیں اور ایکسرسائز میں آپ کے الکلمات و التراکیب یہ آپ کے شارٹ سوال میں آتے ہیں میننگ زاغت زاغت کا مطلب ہے ٹیڑھی ہو گئی زاغت کا مطلب اور دوسری بات ان آیات میں سے اگر آپ لوگوں نے کوئی چیز پوچھنا ہو تو آپ کل کے لیکچر میں پوچھ لیجئے گا ٹھیک ہے بیٹا دیکھیں زاغت زاغت کا مطلب ہے ٹیڑھی ہو گئی پھر گئی ٹیڑھی ہو جانا پھر جانا کبھی ادھر جانا کبھی ادھر الحناجر حناجر گلے کو کہتے ہیں حنجر کی جمع ہے یہ گلا یہ کیا ہے گلا حنجر کی جمع ہے ابتلیا ابتلیا اس کا مطلب ہوتا ہے آزمائے گئے کیا مطلب ہے اس کا ابتلیا آزمائے گئے عورتن عورتن کہتے ہیں اصل میں کھلا ہوا ہونا کسی چیز کے اوپر کوئی چیز نہ ہونا یہ عورت ٹھیک ہے عورت غیر محفوظ عورتن غیر اور عورت کا مطلب کیا ہوتا ہے پردہ بھی ہوتا ہے عورت کا مطلب عربی کے اندر پردہ بھی ہوتا ہے اس لیے عورت کو عورت کہتے ہیں کیونکہ عورت کا مقام یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو ڈھام کر رکھے اپنی حویلی اور گھر کے اندر رہے اقطار اس کا مطلب کیا ہے اطراف ما تلبسو انہوں نے توقف نہیں کیا وما تلبسو وہ نہیں ٹھہریں گے یا انہوں نے توقف نہیں کیا یولون الادبار وہ پیٹ پھیرتے ہیں یولون الادبار ادبار جمع ہے دبر کی اور دبر کسے کہتے ہیں ادبار جمع ہے
दुबर की, और इसका मतलब होता है पीठ। इसका मतलब क्या होता है? पीठ, जिसे आप कमर कहते हैं। युअल्लूना लदबार, वो पीठ फेरते हैं। तुमत्ता होना, तुम फायदा दिया, तुम्हें फायदा दिया जाता है या फायदा दिया जाएगा। यासिमो, बचाता है या बचाएगा। अलमुअव्वकीन, रुकावटें डालने वाले। कद यालमुल्लाहुल मुअव्वकीन, रुकावटें डालने वाले, मना करने वाले। हलुम्मा का मतलब क्या होता है? आओ। हलुम्मा का मतलब क्या होता है बेटा? आओ। अशीहतन, सख्त बखील। अशीहतन का क्या मतलब होता है? सख्त बखील। तदूर आयन हम, उनकी आंखें घूमती हैं, फिर रही हैं। उनकी आंखें कभी उधर जा रही हैं, कभी उधर जा रही हैं, कभी उधर जा रही हैं। तो उनकी आंखें क्या कर रही होती हैं? मुनाफिकीन की आंखें घूम रही होती हैं। तदूर आयन, उनकी आंखें घूमती हैं। युक्षा, घसी तारी होती है। युक्षा का मतलब क्या है? घसी तारी होती है। साला कुकुम, वो तुम्हारे साथ जबान दराजी करेंगे। वो तुम्हारे साथ क्या करेंगे? जबान दराजी करेंगे। हिदादन, इसका मतलब मैंने लिखा हुआ है तेज। हिदाद का मतलब क्या होता है? तेज। हिदाद का मतलब तेज। अहबत, इसका मतलब होता है जाय कर दिया। अहबत का मतलब क्या है बेटा? जाय कर दिया। अल अहजाब, इसका मतलब हम पढ़ चुके। अल अहजाब, ये हिजब की जमा है और ये वाहिद है। इसका मतलब क्या होता है? ग्रोह। बादोना, सहरा नशीन। सहरा नशीन मैंने आपको बताया कि देहातों के अंदर रहने वाले। बारूना का मतलब क्या है बेटा? देहातों में रहने वाले। देहातों में रहने वाले। अल अहजाब, देहातों में। अल अहजाब, ग्रोहबंदी। बादोना, सहरा नशीन। और यहां से आप क्या कर रहे हैं? देहातों में रहने वाले भी कह सकते हैं। अल आराब, आराब किसे कहते हैं? बद्दू को कहते हैं, देहाती को। आदाब का, आराब का मतलब क्या है? बद्दू, देहाती। हदीस के अंदर भी अल्फाज आते हैं कि आप सल्लम के पास एक आराबी आया, ये लफाज आता है आराबी। अरबी और आराबी में फर्क है। आराबी, इसका मतलब क्या है? देहाती, देहाती। और अरबी, इसका मतलब ये है कि जो अरबी जानने वालों। अरबी का मतलब क्या है? जो अरबी जानने वालों। आराबी, आराब, इसका मतलब क्या है? बद्दू। अम्बा, ये नबा की जमा है और क्या है? इसका मतलब होता है खबरें। अम्बा किसकी जमा है? नबा की जमा है और इसका मतलब क्या होता है मेरा बेटा? खबरें। तो देखिए बेटा, ये हमने आज अपने रुकू नंबर दो उसकी आयात का तर्जमा और मफहूम ये लिखा, बयान किया। और उसके बाद आपके अल कलमात व तराकीब, इनको हमने मीनिंग इसके किए हैं। तो इंशाल्लाह कल जो आपकी एक्सरसाइज होगी उसको करेंगे, और आपके रुकू नंबर वन जो है उसके एडिशनल शॉर्ट होंगे उनको हम करेंगे। तो मेरे ख्याल में आपका टाइम पूरा होने वाला है, अब तक के लिए इतना ही काफ़ी है। तो कल इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होती है, तो उसमें हम अपने एक्सरसाइज के शॉर्ट क्वेश्चन और दूसरी चीज़ें करेंगे। अगर आप लोगों ने कोई चीज़ पूछनी है तो बेटा आप पूछ सकते हैं, आपके पास एक मिनट है और आप उस एक मिनट में जो चीज़ पूछना चाहते हैं तो पूछ सकें। ठीक है बेटा, कोई चीज़ नहीं पूछनी, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होती है। अब तक के लिए इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।